کی آواز میڈیا نیٹورک میں آپ کا استقبال ہے۔ یوم جمہوریہ ریپبلک ڈے کے موقع پر آپ تمام کو بہت بہت مبارکباد۔ آج شہر خلد آباد جو صوفیہ عزام کی سرزمین کہلاتا ہے، جہاں پر بے شمار اللہ کے برگزیدہ بندے آئے اور انہوں نے انسانیت کا درس دیا، امن محبت بھائی چارے کو فروغ دیا، وہاں پر ایک مدرسے میں راشٹر گان گایا گیا، جھنڈا بندن کیا گیا اور مختلف پروگرام پیش کیے گئے، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا پیش کیا گیا۔ دیکھیے مدرسے کی جھلکیاں۔ سب سے اونچا ہم سایہ آسمان کا، پروت و سب سے اونچا ہم سایہ آسمان کا، ہندی ہے ہم وطن ہے، ہندی ہے ہم وطن ہے، اقبال کوئی محرم
ना रही जावे। मालूम क्या किसी को, मालूम क्या किसी को, दर्द दर्द नहीं।